अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 18वां पारा सूरह अल-मुमिनून की आयत नंबर 91 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल-मुमिनून आयत नंबर 91। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मत्तख़ज़ल्लाहु मिन वलदिन व मा काना मअहू मिन इलाहिन इज़्ज़ा ज़हब कुल्लु इलाहिन बिमा ख़लक़ वला अला बअज़ुहुम अला बाज़ सुब्हानल्लाहि अम्मा यसिफ़ून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौहीद की एक और बेहतरीन दलील जो इंसानों को समझ आ सकती है, इंसान सोच सकते हैं, उनकी आंखों के सामने मुशाहिदा कर सकते हैं अल्लाह की कुदरत का, वो एक मिसाल बयान फरमा रहे हैं। मत्तख़ज़ल्लाहु मिन वालिदा, सबसे पहली बात तो ये है कि इंसान तू गौर कर, अल्लाह ने किसी को भी अपनी औलाद नहीं बनाया। वलद औलाद को कहते हैं जो बेटा भी हो सकता है, बेटी भी हो सकती है, एक भी हो सकता है और दो भी हो सकते हैं, तीन भी, यानी जमा वाहिद कोई भी किसी तरह की भी किसी की औलाद हो तो वो कहते हैं वलद। किसी के खा 10 बच्चे हों या एक बच्चा हो, बेटा हो या बेटे हो, सारे बेटे हों, सारी बेटियां हों या बेटे बेटियां अल्लाह ने मिला के दिए हों, उन सब को वलद कहते हैं। तो अल्लाह ने किसी तरह की भी किसी भी तादाद में ना एक ना ज़्यादा कोई औलाद अल्लाह ने नहीं बनाई। मखलूक अल्लाह ने बनाई, सारी कायनात अल्लाह ने बनाई, मगर अल्लाह ने अपनी औलाद नहीं बनाई। वो उस चीज़ से बहुत बुलंद बालातर है जो ये सोचते हैं। माँ का न मा आहू, अगर होते मेरे रब के साथ, यानी अल्लाह की ज़ात भी होती है और उसके साथ, मिन इलाहिन, कोई और माबूद, कोई और माबूद होते, वो एक होता, दो होते, या जैसे कुफ़ार का मुशरिकीन का अकीदा है, या वो कई होते। अल्लाह फरमाते हैं इज़ल्ला ज़हब कुल्लु इलाहिन, तो हर एक इलाह ले जाता, ज़हबा ले जाता, कुल्लु हर एक माबूद, बिमा खलका जो उसने खल्क किया। अल्लाह ने जो खल्क किया सब कुछ अल्लाह के पास है, अल्लाह की मलकियत में है, अल्लाह के तसर्रुफ़ में, अल्लाह के इंतज़ाम में, अल्लाह उसका मुदब्बर है। तो अगर अल्लाह के अलावा कोई और इलाह होता तो इलाह की लाज़मी बात है कोई मखलूक होती, क्योंकि इलाह तो अकेला होता है, बाकी उसकी मखलूक होती है। तो वो बताता है कि ये मेरी मखलूक है और मेरे अल्लाह के पास सारी खुदाई, सारी मखलूक़ात, सब कुछ है। तो वो अल्लाह से लेने की कोशिश करता है कि ये तो मेरा हिस्सा है, इसको मैंने तख्लीक किया है, ये मेरी मलकियत है, इसका जीना मरना, उठना बैठना, इसका फलना ना फलना, पनपना ना पनपना, नश्म नवा पाना, ये मेरे ज़िम्मे है। वो ले के जाता है। वला अल्लाह बाज़हुम अला बाज़, और वो एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हैं। जैसे दुनिया में है ना कि एक बादशाह होते वो अपनी सल्तनत बढ़ाते बढ़ाते दूसरी सल्तनत पे कब्ज़ा कर लेता है या उसको अपना ज़ेर नगी कर लेता है, तो ऐसे वो भी करते, या कम अज़ कम इस हद तक तो आते कि अल्लाह का मुकाबले में वो अपनी मखलूक, अपनी जो पैदाइश है या अपना मलकियत है, वो तो उसको अल्लाह से लेते। क्यों कि अगर कोई अपने आप को इलाह कहता है, यानी अल्लाह के अलावा कोई भी इलाह होता, तो वो किसी के ताबे नहीं हो सकता था। एक इलाह दूसरे इलाह के ताबे नहीं हो सकता, इसलिए एक ही इलाह है। वो अपनी खल्क को, मखलूक को, जो भी उसने पैदा किए है, वो ले के अलग होता है। क्योंकि इलाह कोई भी हो, वो साहिब कमाल होता है, वो पूरा का पूरा बाख्तियार होता है, अपनी मर्ज़ी का मालिक होता है। वो मखलूक का ताबे नहीं होता, मखलूक उसकी ताबे होती है। तो अगर कोई इलाह है, नऊज़ुबिल्लाह, तो वो अल्लाह के अगर ताबे है तो वो इलाह नहीं है। और अगर वो किसी के ताबे नहीं है, आप देखिए अल्लाह की ज़ात ऐसी ज़ात है वो किसी के ताबे नहीं है। अल्लाह कहते हैं मैं जो चाहूँ करूँ, जिसको चाहूँ मैं अजाब दूँ और जिसको चाहूँ मैं माफ़ कर दूँ। ये मेरे अल्लाह की अपनी मर्ज़ी है। मखलूक से किसी की मजाल नहीं कोई उससे पूछे, और कोई पूछ भी नहीं सकता। तो वो इलाह भी अगर होते तो इसी दर्जे के होते। अगर कोई बेइख्तियार है, अपनी मखलूक नहीं ले सकता, अल्लाह से अपना हिस्सा वसूल नहीं कर सकता, इलाह होने का दावा करते हुए, मखलूक तो ये दावा कर ही नहीं सकते कि अल्लाह से वो हिस्सा वसूल कर सकते। मखलूक तो बेबस, मोहताज, कदम कदम पे, सांस सांस पे मोहताज होती है अल्लाह की। तो वो अगर बेइख्तियार है तो वो इलाह नहीं है। अगर उस पास अख्तियार है तो अल्लाह से अपना हिस्सा ले जो उसने पैदा किया है, बताए ये मैंने पैदा किया है, ये मेरी मखलूक है, मैं इससे लेता हूँ।
تو کتنی زبردست مثال سے اللہ نے فرمایا کہ اگر الہ ہوتا تو وہ بے اختیار نہ ہوتا، وہ اپنا حق وصول کرتا۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ جب قومیں نافرمانی کرتے ہیں تو اللہ کی پکڑ آ جاتی ہے نا، کوئی اللہ کو روک سکتا ہے؟ تو ایسے الہ کبھی بے اختیار نہیں ہو سکتا، وہ مکمل با اختیار ہے، اور جو بے اختیار ہے، تابع ہے، بے بس ہے، وہ مخلوق ہے اللہ کی۔ سبحان اللہ عما یصفون، جو یہ شرک کی باتیں کرتے ہیں، اللہ کی ذات اس سے بہت بلند ہے۔ سبحان اللہ، پاک ہے میرا رب ان ساری چیزوں سے، ان سارے عیبوں سے جو یہ کہتے ہیں عما یصفون، جو یہ شرک بیان کرتے ہیں۔ عالم الغیب والشہادہ، اگر کوئی الہ ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب اور شہادہ، ہر غیب کا علم جاننے والا ہے، سارا کچھ غیب کا وہی جانتا ہے، جو کچھ غیب رکھا ہو وہ بھی اس نے اپنی مرضی سے رکھا ہوا ہے، اور ہر چیز پہ حاضر ہے، ہر مخلوق کے اعمال کو جانتا ہے، مخلوق کی حاجات کو سنتا ہے، ہر دنیا کی زبان، اس دنیا کے اندر لاکھوں زبانیں بولی جاتی ہیں، اور انسانوں کے اندر، اور پھر اس کے بعد جانوروں کی زبانیں، پرندوں کی زبانیں، حشرات الارض کی زبانیں، مچھلیوں کی زبانیں، سب کی حاجات کو سنتا ہے اور پورا کرتا ہے، ان کی ضروریات کو، سب کا خیال رکھتا ہے۔ تو اگر وہ بھی الہ ہوتے تو عالم الغیب ہوتے، انہیں پتہ ہوتا ہے، لیکن کوئی عالم الغیب نہیں ہے، صرف اللہ کی ذات ہے۔ اللہ نے انبیاء کو اپنے غیب کے علم سے خزانے عطا فرمائے، کتنے عطا فرمائے، یہ کسی انسان کا احاطہ کرنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے کہ انبیاء کے پاس کتنا غیب کا علم ہوتا ہے، لیکن اللہ کا عطا کردہ ہوتا ہے۔ اللہ جتنا چاہتا ہے، جتنی اس کی حکمت ہے، وہ اس کو عطا کر دیتا ہے۔ فتعالی عما یشرکون، اللہ کی ذات بہت بلند ہے، جو یہ شرک کرتے ہیں، شرک کی باتیں کرتے ہیں، اس کے شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ کی ذات اس سے بہت بالا ہے۔ یہ کہتے ہیں نا، جیسے چاند کے اوپر کوئی بات کرے تو اپنے اوپر ہی واپس آتی ہے، تو اللہ کی ذات بہت بلند ہے۔ قل رب اما ترینی ما یوعدون، اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اے میرے حبیب، آپ دعا کریں، آپ دعا مانگیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، رب، اے میرے رب، اما ترینی، اگر دکھلائے تو مجھ کو، ما یوعدون، جس کا تو نے وعدہ کیا، یعنی اس اہل مکہ پہ اگر کوئی عذاب آتا ہے میری زندگی میں اس کو دیکھوں، اگر کوئی عذاب ایسا آتا ہے، اگر تو مجھے دکھلائے، میرے اللہ تیری حکمت ہے، جب آنا ہے تو ہی جانتا ہے۔ رب، تو اے میرے رب، فلا تجعلنی فی القوم الظالمین، تو یا اللہ مجھے اس عذاب میں، اس سزا میں، اس ظالم قوم کے ساتھ شامل نہ کرنا۔ یہ دیکھیں کتنی دونوں آیات انسان کا ضمیر اور دل اور ذہن جھنجھوڑنے والی آیات ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین، وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اگر کافروں پہ عذاب آئے تو مجھے ان کے ساتھ نہ شمار کرنا، مجھے اپنے نیک بندوں میں شمار کرنا، مجھے بچا لینا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، اور آج ہمیں شیطان نے اس دھوکے میں ڈالا ہوا ہے کہ آپ تو صرف نبی کی امتیں ہیں، آپ کو کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، منمانی زندگی گزارو تو آپ کو مل جائے گا۔ یعنی اللہ اپنے وعدے کے مطابق اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ عذاب آتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، اگلی آیات میں ہم پڑھیں گے، تو مجھے اس عذاب سے بچا لے۔ یعنی آج دیکھیں نبی تو پناہ مانگ رہے ہیں اس عذاب سے، لیکن آج امت اتنی نڈر اللہ سے ہوئی ہے، اتنی بے خوف ہوئی ہے اور اتنی بے دھڑک ہوئی ہے کہ وہ صرف اس بات کے اوپر اس نے سارے اعمال چھوڑ دیا اور رب سے ڈرنا چھوڑ دیا، تاکہ توحید کو بھی دو پہ لگا دیا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں قرآن پڑھنے سے سمجھ آتی ہیں۔ اگر ہم قرآن نہیں پڑھیں گے تو ہمیں یہ باتیں سمجھ نہیں آ سکتی، پھر سنی سنائی باتیں جو معاشرے میں چل رہی ہوتی ہیں انسان اسی پہ چلتا رہتا ہے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اللہ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اپنے رب کی عظمت کو پہچانیں اور اللہ سے یہ دعائیں مانگتے رہیں، توبہ استغفار ہم قدم قدم تک کرتے رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ دن میں 70 بار استغفار کرتے تھے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھو، آپ تو اگلے پچھلے آپ کے گناہ معاف ہیں، بخشے بخشائے ہیں، مقام محمود آپ کے لیے، اللہ کے آپ خلیل ہیں، تو آپ کیوں یہ مانگتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے مجھے اللہ نے اگر مرتبے دیے ہیں تو کیا میں اللہ کا شکر نہ ادا کروں؟ تو یہ توبہ استغفار ایک مستقل عبادت ہے، اللہ کا شکر ہے جو انسان کو ہر وقت کرتے رہنا چاہیے۔ وَإِنَّا، اور اگر اللہ ان نوریہ کا، اور اگر دکھلائیں تجھ کو، اللہ فرما رہے ہیں جواب میں کہ اگر ہم ان کے اوپر آیا ہوا عذاب آپ کو دکھلائیں گے، آپ کو، وَمَا نَعِدُهُمْ، جس عذاب کا ہم نے وعدہ کیا ہے، لَقَادِرُونَ، ہم مرضی کے مالک ہیں،
ہمارا اپنا اختیار ہے. اگر ہم چاہیں گے تو آپ کی زندگی میں وہ عذاب آ جائے گا جس کا وعدہ. نبی کا تو یقین ہوتا ہے, نبی کو تو اس میں ذرا برابر بھی شک نہیں ہوتا, بلکہ جو سوچتا ہے کہ نبی کو شک ہے اس کا ایمان جو ہے نا وہ مشکوک ہو جاتا ہے. تو ہم اس پہ قدرت رکھتے ہیں. ہمیں اور آپ کی زندگی میں بھی عذاب لاتے ہوئے قدرت ہے, اور آپ کے بعد بھی اگر چاہیں گے. یہ اللہ کی حکمت ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے فیصلے کرتے ہیں, اللہ جو چاہیں. بندے کی کوئی مرضی نہیں, اللہ تعالیٰ جو چاہیں وہ کریں. بندے کا کام کیا ہے؟ اعمال کرتے رہنا, دین کا کام جاری رکھنا, کسی کی پرواہ نہ کریں آپ اس بات کی. آپ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ جو معاملات کر رہے ہیں, آپ اپنی ذات کو تو پہلے اپنے رب کے ساتھ جوڑیں نا, رب کے ساتھ قرب اور تعلق تو پیدا کریں. وہ جب عذاب آئے گا تو اللہ تعالیٰ خود بچا لے گا اپنے نیک بندوں کو, جیسے کہ ہمیشہ بچاتا ہے. جو کچھ ہم نے صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں دلوں میں بٹھا دے. جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہوگی, اللہ میں معاف فرما دے, اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے.